नामदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी, आज का जो हमारा टॉपिक है, उन्वान है या मौजू है, वो कह लें कि ये अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद की तरफ से जो डिजिटल लर्निंग पर तालिब इल्म क्लासेस पढ़ते हैं, या जो कह लें कि इंटरमीडिएट में, मैट्रिक में या बीए लेवल पर जो तालीम हासिल करते हैं, तो उनके लिए है ये, खासकर उन तालिब इल्मों के लिए है जो इस वक्त इंटरमीडिएट इस्लामियात का पेपर है, आई थिंक कल को। तो हमारा मेन जो टॉपिक है, इस्लामियात लाजमी कोर्स कोड 316 है। तो इसका सबसे पहले तो हम देखते हैं कि पेपर में पेपर सेटिंग कैसे की गई है। जी, तो ये सेमेस्टर बहार 2019 का पेपर है। कुल नंबर 100 है और कामयाबी के नंबर जो हैं 40 हैं। 3 घंटे वक्त है आप लोगों के पास इस पेपर को हल करने के लिए। ये मैं हाईलाइटर ले लूँ इसमें से। जी, अब नोट दिया हुआ है जी कि कुल 5 सवाल हल करें। पहला सवाल लाजमी है, तमाम सवालों के नंबर बराबर हैं। यहाँ पर आप लोगों को 8 सवाल दिए गए हैं। 8 सवालों में से आपने 3 सवाल हल करने हैं। पहला सवाल लाजमी है। पहले सवाल में इस पेपर में जो है 2019 के शॉर्ट क्वेश्चन दिए हैं, 20 नंबर के। हो सकता है आपको 20 नंबर के एमसीक्यूज दे दें, वो आपको 20 नंबर के फिल इन दी ब्लैंक्स दे दें, किसी भी तरीके से पूछ सकती हैं। तो इसके लिए आपको सारी बुक को गो थ्रू करना पड़ेगा। अब इसमें देख लें कि मुख्तसर जवाबात दीजिए। इसमें पहला सवाल है जी, तर्जमा करें वमा, ये थोड़ा सा जूम करना पड़ेगा। आई थिंक खलकतुल जिन्नल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। तो ये थोड़ा सा मैं इसका मफहूम बता देता हूँ कि और बेशक हमने जिन्नों और इंसानों को इबादत के लिए पैदा किया। उसके बाद यानी कि एक आयत आपको आएगी, चाहे वो कोई भी हो, इसके हिसाब से। दूसरा जो सवाल है, शिरक की कोई सी 2 इकसाम लिखनी है आपने। शिरक क्या होता है, सबसे पहले ये देख लें। इसके साथ साथ आपका टॉपिक है जी अकीदा तौहीद का। बुक दिखाएं जरा मुझे। जी प्यार जी, यूनिट 1 जो है अकीदा का मफहूम है, और इसमें आप लोगों ने अकीदा के बारे में पढ़ना है। ऐसे ही है जी, यूनिट 1 में। तो इसमें सवाल दिया हुआ है आपके जो पेपर में है जी, वो शिरक और उसकी इकसाम, ये सवाल दिया हुआ है। तो ये चैप्टर हम अब, शॉर्ट क्वेश्चन भी हो जाएगा इसके साथ ही, और इसके साथ ही इस चैप्टर को अगर पढ़ेंगे तो लॉन्ग क्वेश्चन इससे मिलता जुलता जो भी लॉन्ग क्वेश्चन आपको आएगा वो हमारा कंप्लीट हो जाएगा। इस चैप्टर को हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि अकीदा क्या होता है। ये तकरीबन जो तालिब इल्म पढ़ रहे हैं कैरियर काउंसलिंग एकेडमी की तरफ से या कैरियर डेवलपमेंट स्कूल में की तरफ से, तो ये क्लास 1 से ही तालिब इल्मों को ये चीज़ें पढ़ाई जाती हैं, और इससे हमें काफ़ी आउटपुट मिल रहा है। बच्चे बहुत ही इंटरेस्ट से इस चीज़ को पढ़ रहे हैं। तो सबसे पहले तो अकीदा लफ्ज़ जो है ना, इसका मुतरादिफ है ईमान। ईमान या अकीदा से क्या मुराद है? ऐसा यकीन, पंजाबी में अगर मैं कहूँ कि पक्का टक्का यकीन। अगर उर्दू में आपने इसको लिखना है तो ये है कि ऐसा यकीन जो पुख्ता हो, जिसमें किसी किस्म की शक की गुंजाइश ना हो। जैसे आपने अपनी आंखों से अल्लाह ताला को देखा है? नहीं, लेकिन यकीन है कि अल्लाह ताला की जात हर जगह हर वक्त मौजूद है। ऐसे ही है ना जी। जी,
इसी तरह फरिश्तों को देखा है, लेकिन हमारा ये यकीन है, अकीदा है कि हमारे कंधों पर मौजूद हैं, हमारे अच्छे और बुरे अमाल लिख रहे हैं। आपने आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा आंखों से? नहीं। वो तो आज से 1400 साल पहले इंसानियत का दर्स दे गए हैं, लेकिन हमारा ये पक्का यकीन है वो अल्लाह ताला के आखिरी रसूल और पैगंबर हैं। यानी कि किसी किस्म की शक व शुबा की गुंजाइश नहीं है। ऐसा यकीन जो कि बिल्कुल पुख्ता हो, पुख्ता और अटल सोच, यकीन, नजरिया जो है आपका, वो अकीदा है। अब ऐसे यकीन जो है, अकीदा की तो खैर 72 ब्रांचेज हैं, लेकिन बेसिक जो है 5 बुनियादी अकायद हैं। 5 बुनियादी अकायद जो हैं हर तालिब इल्म को, मेरे हिसाब से हर मुसलमान को, चाहे वो 1 क्लास में है, 2 में है, उनको पता होने चाहिए। सबसे पहले है जी अकीदा तौहीद, दूसरा है जी अकीदा रिसालत, तीसरा है जी मलाइका, उसके बाद है जी आसमानी किताबें और अकीदा आखिरत। अब आ जाती है अकीदा तौहीद की तरफ। तो अकीदा तौहीद में अकीदा की समझ आ गई थी। अब हम देखते हैं तौहीद को। तौहीद लफ्ज वहद से निकला है। तौहीद लफ्ज किस चीज से निकला है? वहद से, वाओ हे दाल। ये लिख लें जरा, वाओ हे दाल। तौहीद लफ्ज वहद से निकला है, जिसका मतलब होता है एक। जिसका मीनिंग क्या है? एक। अब वहद का मतलब तो एक है, तौहीद का मतलब क्या है जी? तौहीद का मतलब है एक मानना। तौहीद का मतलब क्या है जी? एक मानना या जगता जानना। ये तौहीद का लफ्जी मानी है। तौहीद का लफ्जी मानी क्या है? एक मानना या जगता जानना। अब दीनी इस्लाम में आप इंटरमीडिएट लेवल पर आ चुके हैं। आप लोगों का अब थोड़ा सा नजरिया डिफरेंट होना चाहिए। नजरिया डिफरेंट होना चाहिए, लिखने का तरीकाकार डिफरेंट होना चाहिए। सबसे पहले जब आपको अकीदा तौहीद पर सवाल आएगा तो आपने किस चीज की डेफिनेशन लिखनी है? अकीदा की। उसके बाद तौहीद की लिखनी है। उसके बाद आपने अकीदा तौहीद की इकट्ठी लिखनी है कि अकीदा तौहीद दीनी इस्तिलाह में क्या है जी? दीनी इस्तिलाह में अकीदा तौहीद से मुराद अल्लाह ताला की जात को एक मानना, वाहद जानना, यकता जानना है। तौहीद का मतलब है जी एक मानना, लेकिन दीनी इस्तिलाह में क्या मुराद है? किसको एक मानना है? अल्लाह ताला की जात को एक मानना, वाहद जानना, यकता जानना। अब आ जाती है जी तौहीद का ओपोजिट क्या है, उल्ट क्या है? तौहीद का मतलब क्या है जी? एक मानना। तौहीद का उल्ट जो है शिरक है। तौहीद का उल्ट क्या है? शिरक है। लिख ले, तौहीद का उल्ट क्या है जी? शिरक है। शिरक में आपके पास अब क्या है कि अल्लाह ताला की जात के अलावा किसी को माबूद बनाना। माबूद कौन है? अल्लाह ताला की जात। इबादत के लायक कौन है? अल्लाह ताला की जात है ना, उसके अलावा तो कोई नहीं है। लेकिन शिरक क्या है? अल्लाह ताला की जात के अलावा किसी को माबूद बनाना। जैसे हिंदू हैं, वो बुतों की पूजा करते हैं। कुछ लोग हैं जो सूरज की पूजा करते हैं, गाय की पूजा करते हैं। डिफरेंट सेक्ट है, ये शिरक में आएगा। अब तौहीद की किस्में देखनी है। अकीदा तौहीद समझ आ गई। शिरक मैंने इसलिए पहले बता दिया ताकि दोनों को इकट्ठा ही समझा दूं। तौहीद में आपके पास दो अहम चीजें हैं, सिफाते बारी ताला
ذات باری تعالیٰ، ذات، صفات، اور تیسرا ہے جی صفات کے تقاضے. یہ تین چیزیں ہیں توحید میں شامل. اب ان کا اپوزٹ ہے کہ شرک جو ہوگا وہ کس کس میں ہوگا؟ ذات میں شرک ہوگا، صفات میں شرک ہوگا، صفات کے تقاضوں میں شرک ہوگا. ذات میں شرک دیکھ لیتی ہیں تو کرسچینٹی میں، عیسائیوں میں نعوذ باللہ وہ کہتے ہیں جی یسوع نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کا بیٹا ہے. لیکن اس کے متضاد میں پیراللی کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے ایک سورہ نازل فرمائی. آپ نے اگر عقیدہ توحید یا شرک کے بارے میں لکھنا ہے نا تو آپ کے پاس ایک سورہ موجود ہے جو آپ بچپن سے پڑھتے آ رہے ہیں، سورہ اخلاص. قل هو اللہ احد، کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے. اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے. لم یالد و لم یولد، نہ اس کو کسی نے جنا نہ اس نے کسی کو جنا، مطلب نہ اس کا کوئی بیٹا ہے نہ وہ کسی کا بیٹا ہے. یہی چیزیں ہیں نا. یہ آیات کا ترجمہ آپ نے لکھنا ہے، شرک میں بھی لکھنا ہے، توحید کا جب آئے گا اس میں بھی لکھنا ہے. جب اگر ذات کی بات آئے گی تو لم یالد و لم یولد کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات وحدہ لا شریک ہے، اس میں والا دینا ہے. اگر صفات کی باری جائے گی اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے. صفات میں اللہ تعالیٰ کے بیٹا 99 نام ہے جو آپ قرآن پاک میں پڑھتے ہیں. الرحمن والرحیم والمالک القدوس السلام المومن والمہیمن الجبار قہار وہاب رزاق الفتاح. اس طرح یہ آپ نے سنے ہوئے ہیں، کچھ یاد ہوں گے آپ کو. وہ ساری صفات ہیں. ہر صفت پر بھی آپ ایک فکرہ لکھیں تو 99 فکرے بنتے ہیں. ایسے ہی ہے نا. اچھا جی، اب صفات کا بھی سمجھ ہو گیا، ذات کا بھی ہو گیا کلیئر. ذات میں شرک کا حوالہ بھی میں نے آپ کو دے دیا کہ کون کر رہا ہے. اور صفات میں، صفات میں شرک کیسی ہوگی؟ صفات میں شرک کیسے آئیں گی؟ نہیں، صفات میں بیٹا ایسے آئیں گی کہ آپ اللہ تعالی کی صفت کسی اور کے لیے استعمال کریں. دینے والی ذات کس کی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی. پیدا کرنے والی ذات کس کی ہے؟ لیکن اگر ہم اس کے علاوہ کسی کو کہیں کہ وہ کر رہا ہے پیدا تو وہ شرک ہے. لیکن ہم بات کیا کر رہے ہیں، اس کنٹروورسی میں نہیں آنا کہ خدائی کی بات کرنی ہے کہ عطائی صفت کی بات کرنی ہے. پیدا کرنے والی بھی ذات خدا کی ہے، رزق دینے والی ذات بھی اللہ تعالیٰ کی ہے، پالنے والی ذات بھی اللہ تعالیٰ کی. لیکن عطائی صفت بھی ہے. یہ پالتا کون ہے آپ کو؟ آپ کے ماں باپ. لیکن وہ رب نے ان کو عطا کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے نا. اب سمجھ آ گئی کہ عطائی صفت اور خدائی صفت میں کنٹروورسی نہیں کرنی. لیکن خدا کی جو صفت ہے، اللہ تعالیٰ کی جو صفت ہے، وہ آپ کسی اور کو دیں گے تو وہ پھر شرک ہوگا، وہ صفات میں شرک ہوگا. اب آخری آ گیا جی صفات کے تقاضوں میں شرک. کیا ہوا؟ ہاں بیٹا، بنا دیں گے، بنا دیں گے جی. آپ کو بھی بنا دیں گے، میں ادھر سے پرنٹ کر کے دوں گا بیٹا آپ کو. جی، صفات کے تقاضوں میں شرک. صفات کے تقاضوں میں شرک کیسے ہوتا ہے جی؟ یہاں پر میں ایک سوال کرتا ہوتا ہوں طالب علموں سے اکثر کہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کیوں کریں؟ یہ سوچیں، اس چیز کو سوچیں کیوں کرنی ہے بلا. اس کے لیے پہلے ہم دیکھیں اپنے سے کم تر کو. کیسے کم تر کو دیکھیں؟ اس کو دیکھیں جو نبینا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں آنکھوں کی نعمت عطا کی ہے، ہم دیکھ سکتے ہیں. ہمیں ٹانگوں کی نعمت عطا کی ہے، ہم چل پھر سکتے ہیں. ہمیں دماغ دیا، ہم سوچ سکتے ہیں. ہمیں ہاتھ دیے ہیں، ہم کام ان سے کام لے سکتے ہیں. ایسے ہی ہے. تو ان کی قدر تو ان سے پوچھی جائے نا جن کی آنکھیں نہیں ہیں یا جن کی ٹانگ نہیں ہے، جو معذور ہیں. یہ رب نے دی ہے نا ہمیں. ایسے ہی ہے نا. رب کی صفت ہے، رب نے عطا کی ہے میرے یہ ہر چیزیں. کیا آپ سے کوئی کہہ دے کہ جی آنکھ دے دیں جی 1 کروڑ روپیہ لے لے، دے دیں گے آپ؟
कभी भी नहीं, सवाल ही नहीं पैदा होता। ऐसे ही है ना। तो ये अता की है रब ने हमें, ये रब की सिफत है, रब ने अता की है। तो अब इसका तकाजा क्या है? शुक्र करें। मैंने आपको ब्रेन स्टॉर्मिंग के लिए एक सवाल किया कि क्यों करें, क्यों करें भाई? हमें आंखें दी हैं, हमें जुबान दी है, हमें टांगे दी हैं, हमें और सबसे बड़ा शुक्र तो ये बनता है कि हमें एक मुसलमान के घर पैदा किया है। तो इतनी वजूहात काफी नहीं है? वजूहात तो इतनी है कि आप लिखने बैठ जाएं कि क्यों करें, कि वजूहात लिखना बैठ जाएं तो सारी जिंदगी खत्म हो जाए। इतनी नेमतें अल्लाह ताला ने हमें दी हैं। तो सिफात के तकाजों में भी शिरक नहीं। सिफात के तकाजे समझ आ गए ना, जो रब की सिफात है, फिर इबादत के लायक भी रब की जात है, उसी की इबादत करनी चाहिए, अल्लाह ताला की जात की जो बात ला शरीक है। अब सिफात के तकाजों में क्या है जी? मांगना भी रब से है। मांगना किससे है? रब से। मांगना किससे है? रब से है। देने वाली जात तो रब की है। तो आप हम मुसलमान पांचों नमाजों में पढ़ते हैं जी, इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन। हम तेरी इबादत तो करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। फिर साथ दुआ मांगते हैं कि जी ए रब हमें सीधे रास्ते पर चला जिस पर तेरा इनाम हुआ, ना कि उन लोगों के रास्ते पर जिन पर तेरा गजब हुआ। अब इसको मैं सिंपल सा वाइंड अप करता हूं ताकि आपको रिमाइंड आ जाए। अकीदा तौहीद का सवाल आता है या शिरक का सवाल आता है तो क्या करना है? अकीदा तौहीद का सवाल आएगा, सबसे पहले अकीदा की तारीफ, फिर तौहीद की तारीफ, फिर अकीदा तौहीद का दीनी इस्तिलाह में तारीफ करनी है। उसके बाद ज़ाते बारी ताला, फिर सिफाते बारी ताला, फिर सिफाते के तकाजे। तकाजों में क्या आएगा कि सारी सिफात रब की हैं और रब ने हमें सब कुछ अता किया हुआ है और फिर उसकी इबादत को हमारे जुम्मे है। ठीक है। और इसी तरह शिरक आ गया। अगर जात में शिरक, वो आपको बता दिया क्रिश्चियनिटी का, ठीक है ना। फिर सिफात में शिरक, उसके बारे में बता दिया कि वो सिफात में अगर आप किसी और को कहेंगे जी उसके पास ये सिफत है, जैसे हिंदू करते हैं जी कि वो जी भगवान दे रहा है जी, बुत दे रहा है उनको, तो ये सिफात के उसकी पूजा करते हैं ना वो सिफात के तकाजों में शिरक है ना। सिफत तो ये रब की, रब अता कर रहा है, बुत तो नहीं दे रहा। जो खुद बोल नहीं सकता तो वो देगा कैसे? जी नेक्स्ट पे आ जाता है सिफात के तकाजों में शिरक। क्लियर हो गया जी? ये दो क्वेश्चन जो है ना इस चैप्टर के बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, ये आपकी समझ में आ चुके हैं, ये क्लियर हो जाने चाहिए। जी नेक्स्ट है जी अकीदा तौहीद के इंसानी जिंदगी पर असरात, इनफरादी जिंदगी पर। क्या जी? इनफरादी जिंदगी पर असरात। इनफरादी फर्द के तौर पर एक अकेले इंसान, जब एक इंसान अकीदा तौहीद को मनोअन मानता है, हम मनोअन नहीं मान रहे, यही हमारी गलती है, इसलिए हम पछतावा करते हैं। जब एक इंसान अकीदा तौहीद को मनोअन नहीं मानता है तो फिर उसकी जिंदगी में कुछ असरात मुरतब होते हैं। सबसे पहले असरात है आजादी व हुर्रियत। जब एक इंसान का पुख्ता यकीन हो जाए कि उसे अता करने वाली जात, उसे पैदा करने वाली जात, उसे मौत देने वाली जात, उसे जिंदगी देने वाली जात अल्लाह ताला की है, तो वो क्या किसी और से डरेगा? नहीं। तो इससे आजादी उसमें पैदा होगी, आजादी की सिफत होगी, वो किसी का गुलाम नहीं रहेगा। फिर है खुददारी और इज्जत नफ्स। खुददारी पैदा होगी, सब्र होगा पैदा, कि खुद खुद ही में रहेगा वो कि नहीं मुझे तो रब नहीं देना है, जो भी अता करना है रब की जात नहीं करना है। उसके बाद इनकिसारी आ जाती है, वो इनकिसार हो जाता है, बाउंड हो जाता है। इसको थोड़ा सा देख लेते हैं, अजान हो रही, थोड़ा सा ब्रेक कर। जी ये खुददारी और इज्जत नफ्स के लिए जो पहला पॉइंट था, इसके लिए ये शेर भी एक आपकी बुक में लिखा हुआ है। वो एक सजदा जिसे तू गिरा समझता है, हजार सजदों से देता है आदमी को निजात।
ये आई थिंक अल्लामा इकबाल का है ये शेर, तो ये लाजमी आप मतलब कि लिखें। उसके बाद इनकिसार क्या है जी, तौहीद इंसान में तवाज़ा इनकिसार पैदा करता है। तो कीदा तौहीद का कायल शख्स कभी मगरूर और मुतकब्बर नहीं होता। इनकिसार आजिज़ी तकवा परहेजगारी कह लें कि गुरूर और तकब्बर नहीं होगा, ठीक है ना। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है जी वुसअत नज़र। आपकी बुक पे लिखे हुए हैं ये पॉइंट, पॉइंट समझ देख लें, ये पॉइंट आप याद रख लें तो आपका ये सवाल क्लियर हो जाएगा। हेडिंग्स लाजमी याद हो आप लोगों को, हेडिंग याद होंगी तो लॉन्ग क्वेश्चन बनेगा। अब वुसअत नजर में क्या है जी, सोच, यहां पर बात हो रही है सोच की। नजर से मुराद यहाँ पर नजरिया है, थिंकिंग है, कि वो नैरो माइंडेड नहीं वो शख्स होगा, तंग नजर नहीं होगा। जो अल्लाह ताला की जात पर यकीन रखता होगा वो खुले दिल का मालिक होगा। वो छोटी मोटी बातों पर आपसे गिले शिकवे नहीं करेगा, छोटी छोटी बातों पर गिले शिकवे करना शुरू कर नहीं, वो सतह नजर होगा, वो हर चीज को समझता होगा, ठीक है ना। अब उसके बारे में देखें बकायदा कितना प्यारा मिसरा लिखा हुआ, कहता है उसकी सोच इतनी बुलंद हो जाती है कि वो अल्लाह के हर बंदे के, मोमिन और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर उम्मती को अपना दीनी भाई तस्लीम करता है। यहाँ पर तो तंग नजर से क्या है कि भाइयों भाइयों से नाराज हो जाते हैं सगे भाई, लेकिन हम तो आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया, मुसलमान आपस में भाई भाई हैं। उसके बाद इस्तकामत व बहादुरी, इस्तकामत व बहादुरी, इस्तकामत व बहादुरी कहा जाता है। बहादुर और दलेर हो जाता है वो, एक तो कंटिन्यूटी आ जाती है उसमें, वो जिस चीज के साथ स्टिकी हो जाता है उसको फिर मुसलसल उस चीज के बारे में जद्दोजहद करता है। और फिर वो बहादुर और दलेर हो जाता है, क्यों? क्योंकि उसको डर नहीं होता। जो अकीदा तौहीद का मानने वाला है ना, तो उसको उसको इस चीज का किसी इंसान का डर है क्योंकि उसे मार देगा। क्यों? क्योंकि मारने वाली जात, जिंदा रखने वाली जात, बचाने वाली जात तो रब की है, ऐसी है ना। तो फिर उसमें डर नहीं रहेगा। फिर दूसरा, जानो माल, आप अमीर हैं गरीब हैं, आपको देने वाली जात तो रब की है, तो फिर वो इंसानों पर मुनहसर नहीं रहता। और वो बहादुरी के साथ कोई भी काम है। फिर परहेजगारी, जब आप लोगों का इस चीज पर तो हम इंसानों का इस चीज पर यकीन हो जाएगा कि अल्लाह ताला की जात हमें हर वक्त देख रही है, हर जगह मौजूद है, तो फिर हम लोग खुद ही झूठ से बचेंगे, बुराइयों से बचेंगे, चुगली से बचेंगे, उसके अलावा जितनी भी माशरती बुराइयां उन सारी चीजों से बचेंगे। और खुदा न खास्ता अगर गलती हो जाएगी फिर हम उस पर माफी भी मांगेंगे अल्लाह ताला की जात से, ऐसे ही है ना। जी परहेजगारी के बारे में, तो वो फिर परहेजगार होगा जब उसको हर तरीके से यकीन होगा कि अल्लाह ताला की जात हमें देख रही है। जैसे ये सूरह अल मलक है, आयत नंबर 114 है, उसका तर्जुमा है, भला वो ना जाने जिसने बनाया है। हमें बनाने वाली जात अल्लाह ताला की है ना। खबरदार वही भेद जानता है। अल्लाह ताला की जात हर चीज के बारे में जानती है। नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है जी कानून की पाबंदी। जो अकीदा तौहीद को मानने वाला इंसान है उस वो में क्या होगा, कानून की पाबंदी पर अमल करने की आदत होगी। हम कानून की पाबंदी कैसे नहीं करता, हमें कौन कौन हम लोगों जो जो हमारे मुसलमान भाई ही हैं, लेकिन वो कह लें कि शैतान हावी हो चुका है उन पर, जो चोरियां कर रहे हैं या इस तरह का करते हैं, तो अल्लाह ताला को तो मानने वाले हैं, आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानते हैं, कलमा भी पढ़ते हैं, लेकिन शैतान के बहकावे में आ चुके हैं। उनका अकीदा तौहीद कमजोर है। वो देख रहे थे कोई इंसान तो नहीं देख रहा। अगर वो यही सोचे उस वक्त कि रब की जात देख रही है तो वो कभी भी ऐसा काम नहीं करेंगे, ठीक है ना। तो इससे क्या होगा, कानून की पाबंदी होगी। आप देखें कि अक्सर कानून की पाबंदी पर बहुत से लोगों का है जी वो ट्रैफिक
دیکھتے ہیں جی ٹریفک سگنل بند ہے لیکن کوئی پولیس والا نہیں کھڑا، موٹر سائیکل لے کے آگے گزر گئے. پولیس والا نہیں کھڑا لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات تو دیکھ رہی ہے نا. جو عقیدہ توحید کو ماننے والا ہوگا اس کا بلیف ہوگا کہ رب کی ذات دیکھ رہی ہے، وہ کبھی بھی قانون کو نہیں توڑے گا، خواہ کسی بھی قسم کا ہوگا. نیکسٹ آ جاتا ہے جی پوائنٹ رجائیت اور اطمینان قلب. جو عقیدہ توحید کو ماننے والا ہے وہ کبھی بھی بیٹا دل برداشتہ نہیں ہوگا. دیکھیں پیدا کرنے والی ذات کس کی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی ہے. موت دینے والی ذات کس کی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی ہے. آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک عورت تشریف لائی اور انہوں نے کہا جی کہ مجھے بہت دکھ ہے، میں بہت غم زدہ ہوں، میرے سارے ہی مر گئے ہیں، بہن بھائی یہ وہ. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آپ جائیں اور کوئی ایسا مطلب کہ کوئی ایسا انسان ڈھونڈ کے لائیں جس کا کوئی ابھی تک فوت نہ ہو. تو کوئی بھی ایسا نہیں ملا. کسی کا دادا پردادا دادی ماں باپ کوئی نہ کوئی تو فوت ظاہر دنیا سے میں جو آیا اس نے جانا ہی جانا ہے. تو اب وہ عقیدہ توحید پر بلیو رکھنے والا اس چیز پر اس کا پختہ یقین ہوگا کہ موت دینے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، چاہے خواہ اس کا بھائی ہے باپ. وقتی طور پر رنجش ہوتی ہے لیکن نہیں، وہ دل برداشتہ نہیں ہوتا. یہ نہیں ہے کہ وہ اپنی جو روزمرہ زندگی کے معاملات ہیں ان کو بھی چھوڑ کے بیٹھ جائے کہ اب زندگی ختم ہو گئی ہے. نہیں، زندگی تب بھی ختم ہونی ہے جب اللہ پاک کی طرف سے موت آ جانی ہے. تو اس لیے عقیدہ توحید کو ماننے والا جو ہے وہ دل برداشتہ نہیں ہوتا اور پھر اطمینان قلب آ جاتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی رضا میں خوش رہتا ہے. پھر صبر و توکل بھی اسی میں آ جاتا ہے کہ کوئی آزمائش آ گئی ہے کوئی اس طرح کا ہے تو اللہ تعالیٰ کی ذات اس کا ہر ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا یقین ہونا چاہیے کہ جو بھی ہم پر آزمائش آئی ہے، مشکل آئی ہے، مصیبت آئی ہے، ہاں وہ کسی طریقے سے بھی آئی ہے لیکن اس کا حل آج جلد یا بدیر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا. نیکسٹ دیکھتے ہیں، یہی ہے اجتماعی زندگی پر اثرات بھی ہیں آپ کے ٹاپک میں. جی اجتماعی زندگی میں دیکھیں ادھر پوائنٹ نہیں لکھے ہوئے زیادہ، چھوٹا سا ٹاپک دیا ہوا ہے. سب سے پہلے پوائنٹ تو بیٹا وہی آ جاتی ہے، خودداری آ جانی ہے، وہی پوائنٹ ہے. لیکن اجتماعی زندگی میں کیا ہے کہ آپ کا سب سے پہلے معاشرہ جو ہے، معاشرتی جو پرابلم ہے وہ ختم ہوتی ہیں جب ہر انسان عقیدہ توحید کو ماننے والا ہوگا. وہ قانون کی پاسداری کرے گا، وہ سگنل نہیں توڑے گا، وہ چوری نہیں کرے گا، تو اس سے دوسروں کو کوئی نقصان نہیں ہوگا. تو انفرادی طور پر وہ ٹھیک ہوا، اجتماعی فائدہ بھی ہوا، معاشرتی فائدہ بھی ہوا. پھر جب ایک انسان کا اس چیز پر یقین ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات موجود ہے تو وہ بجائے کسی سے خود لڑائی جھگڑا کرنے کے، قتل و غارت کی بجائے وہ رب پر یقین رکھتے ہوئے وہ اس معاملے کو چھوڑ دے گا. وہ خود بخود ہی اس کا بہتر حال نکل آئے گا صبر کے بعد. ایسے ہی ہے. تو اجتماعی فائدہ بھی ہوگا. اس میں یہی چیزیں ہیں، یہ اس کو ایک دفعہ ریڈنگ کر لیجیے گا اور وہی پوائنٹ آپ نے کو ریلیٹ کروا لینی ہے اس کے ساتھ. جی نیکسٹ جو ہے آپ کا چیپٹر 2 ہے. جی چیپٹر 2 کے ریلیونٹ کویشچن آیا ہوا ہے، رسالت کی ضرورت و اہمیت بیان کرتے ہوئے انبیاء کرام کی خصوصیات پر تفصیل سے روشنی ڈالیے. تفصیل سے روشنی ڈالیے. جی رسالت کی ضرورت اور اہمیت کا یہ چیپٹر نمبر 2 سے ہے. تو یہ جو چیپٹر نمبر 2 ہے یہ اس کو دیکھتے ہیں، یہ ڈاؤن لوڈ میں پڑی ہوگی فائل. یونٹ 2 ہے.
تو بنیادی قاعدے میں آپ کے پاس دیکھیں نا، یہ عقیدہ توحید آپ نے پہلے چیپٹر میں پڑھ لیا، اس کے بعد رسالت، ملائکہ اور آسمانی کتابوں پر ایمان ہے۔ اب اگر ہم رسالت کی بات کریں تو اس میں سب سے پہلے جو آپ کا سوال دیکھیں جو ہے، اس میں کیا جی رسالت کی ضرورت و اہمیت پوچھی ہے، یہ نہیں پوچھا کہ رسالت ہوتی کیا ہے۔ تو ہم نے اس کو ہر اینگل سے دیکھنا ہے۔ اس یونٹ کے مقاصد کیا ہیں جی؟ اس یونٹ میں آپ نے جو چیز پڑھنی ہے کہ وہ رسالت کا مفہوم پڑھنا ہے کہ رسالت ہوتی کیا ہے، اس کے بعد انبیاء کی ضرورت کیوں ہے، پھر رسالت محمدی کی امتیازی خصوصیات، رسالت محمدی کی امتیازی خصوصیات، پھر ملائکہ کون ہوتے ہیں یعنی کہ فرشتے، اور پھر ان پر ایمان لانا کیوں ضروری ہے، پھر تمام آسمانی کتابوں کے بارے میں پڑھیں گے، پھر عقیدہ آخرت کے تصور اور آخرت کی عقلی امکان اور انسان کی زندگی پر عقیدہ آخرت کے اثرات بیان کر سکیں گے جی۔ یہ دیکھیں جی، لفظ جو عقائد میں توحید کے بعد رسالت آتا ہے، دوسرا درجہ رسالت کا، پہلا توحید ہے۔ رسالت کے بیٹا جی لغوی معنی ہوتے ہیں پیغام پہنچانے والا۔ رسالت کا لغوی معنی کہ جی پیغام پہنچانا، اور پیغام پہنچانے والے کو رسول کہتے ہیں جی۔ اب اس کے ساتھ یہ آ جاتا ہے کہ رسول اس شخص کو کہا جاتا ہے جو اللہ کے احکام، دینی اسلام ہے۔ رسول لفظ ہے، لفظ کا کیا مطلب ہے؟ پیغام پہنچانے والا۔ لیکن دینی اسلام میں ہے، رسول کس کو کہا جاتا ہے؟ اس شخص کو کہا جاتا ہے جو اللہ تعالیٰ کے احکام انسانوں تک پہنچاتا ہے۔ نبی، نبی کا معنی ہوتا ہے بیٹا خبر دینے والا۔ چونکہ رسول لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے ارشادات سے آگاہ کرتا ہے، اس لیے اسے نبی بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں پر ایک شارٹ کویسچن ہے بہت امپورٹنٹ جو پوچھا جاتا ہے کہ رسول اور نبی میں کیا فرق ہے؟ رسول کیا جی؟ پیغام پہنچانے والا اور خبر دینے والا، اور نبی جو ہے وہ صرف اور صرف خبر دینے والا۔ یہ جو آگے شارٹ کویسچن میں ہم آیت دیکھ رہے تھے، شروع میں جو پیپر میں آئی ہوئی تھی، یہ انبیاء کرام کی ضرورت میں یہ سب سے پہلے ہے سورہ الزاریات آیت نمبر 56 ہے، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، پڑھی تھی نا، یہ ترجمہ آیا ہوا تھا، ہم نے جنوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ جی بیٹا، کوئی نہ کوئی بھی چیز جو اللہ تعالیٰ کی ذات نے پیدا کی ہے یا بنائی ہے، اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے۔ پودے ہیں جی، پیدا کیے ہیں، کچھ پودے پھل دیتے ہیں، ایسے ہی نا ہم جی یہ فصلیں کیوں اگاتے ہیں؟ کیا مقصد ہے؟ گندم، سرسوں وغیرہ، یہ اناج ملے، ایسے ہی ہے نا۔ وہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے پیدا کی ہے تو وہ اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے۔ کیا مقصد ہے؟ تاکہ انسانوں کی خدمت کرے۔ پہاڑ ہیں، چرند ہیں، پرند ہیں، وہ ساری کی ساری چیزیں کیا ہیں جی؟ وہ انسانوں کے وسائل ہیں، اور انسان ان سے اپنی مدد لے رہے ہیں، ایسے ہی ہے نا۔ تو اب دیکھیں خلیل اللہ کا واقعہ۔ خلیل اللہ کون تھے بیٹا؟ پیغمبر، اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہم کلام ہوتے تھے، لیکن دیکھ نہیں سکتے تھے۔ کوہ طور کا واقعہ یاد ہوگا، آنکھیں نبینا ہو گئی تھی۔
اب اللہ تعالیٰ کی ذات کو ایک پیغمبر نہیں دیکھ پا رہے تو عام انسان دیکھ سکتا تھا؟ کیا عام انسان ان کے جاہو جلال اور ان کی آواز کو برداشت کر سکے گا؟ نہیں، ایسے ہی ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ کا پیغام انسانوں تک کیسے پہنچنا تھا؟ پیغمبروں کے ذریعے پہنچا نا، کہ پیغمبر جو ہیں وہ دوسرے انسانوں کو اللہ تعالیٰ کا حکم بتائیں. سمجھ آ گئی نا کہ اب ضرورت کیا ہے؟ ایسے ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پیغام کو عام انسانوں تک پہنچائیں. پیغمبر عام انسان تو نہیں ہے، ہم لوگ عام انسان ہیں. ہم تک جو پیغام پہنچانا ہے وہ کن کی ذمہ داری ہے؟ ان خاص انسانوں کی جن کو اللہ تعالیٰ نے پیغمبر کے طور پر چنا، رسول کے طور پر چنا، اور پھر ان تک وہی پہنچی، اور وہ پیغام ہم لوگوں تک، عام انسانوں تک پہنچایا گیا تاکہ انسانوں کی رہنمائی ہو سکے. ہم دعا نہیں کرتے کہ اہدنا الصراط المستقیم؟ الحمدللہ کا ترجمہ نہیں، اے اللہ ہمیں سیدھے رستے پر چلا. تو وہ سیدھا رستہ کس نے بتایا ہے؟ پیغمبروں نے بتایا ہے نا جی. عام انسان، ایک پیغمبر اللہ تعالیٰ کی ذات کو نہیں دیکھ سکتی. وہی طور کا واقعہ میں نے ابھی بتایا آپ کو. تو عام انسان تک پیغام کیسے پہنچتا؟ اس کے لیے خاص انسان مقرر کیے گئے. تو انسانیت کا درس ہم تک کس نے پہنچایا؟ پیغمبروں نے. جی جی، یہ سورہ الکہف ہے جی. یہاں پر حوالہ دیا جا رہا ہے پیغمبروں، انبیاء کرام کی خصوصیت کے بارے میں، کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو ہر انسان کو یعنی کہ جو ہے رہنمائی کے لیے کیا کیا جی؟ پیغمبر بھیجے. چلو کہ یہ بچوں نے ڈسٹرب کر دیا بیٹا، کیا بات ہو رہی تھی؟ ہاں، پیغمبروں کو بھیجا. اب پیغمبروں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ہر نبی سے یہ بات کہلوائی ہے، جس کا حوالہ ہے سورہ ہے جی، سورہ کہف، اور آیت نمبر 110 ہے. میں تمہاری ہی طرح کا ایک انسان ہوں. کہ ہر پیغمبر نے عام انسانوں سے کیا کہا؟ کہ میں تمہاری ہی طرح کا ایک انسان ہوں. عام نہیں، ایک انسان. انبیاء کرام نے یہ بات کہی ہے اپنے پیروکار سے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، سورہ یوسف آیت نمبر 109 ہے، اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے آدمیوں ہی کو رسول بنا کر بھیجا جن پر ہم وہی کرتے تھے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا پیغام آتا تھا. یعنی کہ سب سے پہلے انبیاء کرام کی خصوصیت کیا ہے؟ انسان ہونا ہے. کیا ہے جی؟ انسان ہونا ہے. نبی کے لیے پہلی شرط کیا ہے؟ انسان ہونا. دو حوالے آپ کو مل گئے ہیں. دوسری ہے جی وہبیت. وہبیت وہبیت کیا ہے بیٹا؟ اس میں اللہ تعالیٰ کی ذات نے خود چنا ہے کہ کس کو نبی بنانا ہے، کس کو نہیں. کم و بیش 1,24,000 پیغمبر آئے، ان کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے چنا ہے. یہ نہیں ہے کہ وہ اپنی جستجو سے، محنت سے، جس طرح آپ محنت کرتے ہیں جی ڈاکٹر بننا ہے جی، زیادہ محنت کی، دن رات بڑا ایڈمیشن لیا، MBBS کیا جی، ڈاکٹر بن گئے. نبی بننے کے لیے اس طرح کی محنت کی ضرورت نہیں ہے کہ اپنی وہ جستجو دیتی جی میں نے یہ کام کرنا ہے، میں نے یہ پوسٹ لینی. یہ کوئی پوسٹ نہیں ہے، انسانی پوسٹ نہیں ہے، بلکہ نبی کو عام انسانوں میں سے جو خاص انسان چنے گئے ہیں انسانوں میں سے، وہ کس نے چنے؟ اللہ تعالیٰ کی ذات نے.
ٹھیک ہے نا, اس چیز کو کیا کہا جائے گا؟ وہابیت. یہ اس کے لیے ہے جی سورۃ الجمعہ آیت نمبر 4 ہے جی, یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے جسے چاہے عطا کرے. جی نیکسٹ پوائنٹ ہے تعلیمات من جانب اللہ, کہ انبیاء کرام اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے تھے. انبیاء کرام اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے تھے, بلکہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیغام آتا تھا, وہی آتی تھی, اسی کی ہی تبلیغ کرتے تھے. یہ سمجھ آ گئی کہ تعلیمات من جانب اللہ. پھر عصمت آ گیا. عصمت کیا ہے جی بیٹا, کہ ہر حالت میں ان کی اطاعت کریں گے اللہ تعالیٰ کی. ان پر کوئی شرط لاگو نہیں تھی. جیسے ہم عام انسانوں کو تو کہا گیا ہے نا جی کہ رات کے وقت سونا ہے. ناؤن کے بیٹا NOUN. UN. پھر دوسرا ہے بیٹا کہ انبیاء کرام میں انبیاء کرام معصوم ہوتے ہیں, کہ کسی قسم کا کوئی گناہ سرزد نہیں ہوتا انبیاء کرام سے, کوئی غلطی کوتاہی نہیں ہوتی. ٹھیک ہو گیا. پھر لزوم اطاعت یا واجب الاطاعت, کہ جو نبی ہوتی ہیں ان کی اطاعت کرنا, ان کی پیروی کرنا واجب ہوتی ہے. اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورۃ النساء آیت نمبر 64 میں, ہم نے ہر رسول کو اس لیے بھیجا کہ اللہ کے حکم سے اس کی اطاعت کی جائے. جی اب تھوڑے بہت آپ نے انبیاء کرام کے پڑھ لیے ہیں خصوصیات. اہم سوال یہ ہے آقا پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خصوصیت. اس کے لیے آپ نے ایک نعت بھی سنی ہوگی, پڑھتے ہوں گے, وہ امام صف انبیاء ہیں. یہ نعت کس طرف اشارہ کرتی ہے جی؟ یہ نعت کس طرف اشارہ کرتی ہے, کوئی ذہن میں آ رہا ہے؟ معراج کا سفر سنا ہوا ہے؟ معراج کے سفر میں اللہ تعالیٰ کے پاس آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے پاس گئے, مدینہ سے مسجد الاقصی کی طرف گئے, اور مسجد اقصی میں جتنے بھی انبیاء کرام تھے ان کو نماز پڑھائی باجماعت, تمام انبیاء کرام کو. تو وہ امام تھے, اس ہی والے سے یہ نعت بنی ہوئی ہے, وہ امام صف انبیاء ہیں, ان کا رتبہ بڑوں سے بڑا ہے. ایسے ہی نہیں سنی نا نعت, یاد آ گئی. یعنی کہ آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلے بات کی ہم نے رسالت کے بارے میں, انبیاء کرام کے بارے میں. اب ہم بات کر رہے ہیں آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان سے افضل ہے. کس کس لحاظ سے؟ رسالت عامہ. آقا پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم سے پہلے جتنے بھی 1,24,000 پیغمبر آئے نا, ان پر صحیفے نازل ہوئے, کتابیں بھی آسمانی نازل ہوئی, ایسے ہی ہے. لیکن وہ کچھ خاص وقت کے لیے تھی, کچھ خاص وقت کے لیے, اور کچھ خاص علاقے کے لیے, پوری دنیا کے لیے نہیں تھی. لیکن آقا پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی جو رسالت ہے وہ رسالت عامہ ہے, یعنی کہ پوری دنیا کے لیے ہے اور تا قیامت کے لیے. کلیئر ہو گیا. اس سے پہلے ہے نسخے شرائع سابقہ. دوسری کیا خصوصیت ہے؟ آقا پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم سے پہلے جتنی بھی کتابیں نازل ہوئیں, جتنا بھی مٹیریل تھا اس میں رد و بدل ہوگی, اس لیے اس کو منسوخ کر دیا گیا. ٹھیک ہے نا, سمجھ گئے؟ 2 پوائنٹ ہو گئے. تیسرا ہے تکمیل دین. مکمل دین ہے,
کیا ہے جی؟ تکمیل دین، ایک مکمل دین ہے، خواہ بادشاہ ہے، خواہ یتیم ہے، خواہ استاد ہے، خواہ وہ زندگی کے اپنے کسی بھی معاشرے سے، کسی بھی ذریعہ معاش سے منسلک ہے، اسے رہنمائی ملتی ہے۔ دین ایک دین اسلام ایک مکمل دین ہے۔ پھر حفاظت کتاب، یہ آپ نے میٹرک میں بھی پڑھا ہوا ہے۔ بے شک یہ کتاب ہم نے نازل فرمائی، ہم اس کے نہیں کہ مان ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے، ایسی نا۔ آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کتاب کا بھی اللہ تعالیٰ نے حفاظت کا ذمہ لیا۔ تین خصوصیات ہوگی، چار۔ پھر سنت نبوی کی حفاظت، اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے سورۃ النساء آیت نمبر 80 میں، کہ جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ جی نیکسٹ ہے جی تعلیمات محمدی کی جامعیت، جامع۔ جامع کا مطلب ہوتا ہے مکمل ہے، ہر چیز کی رہنمائی ہے ہر طریقے سے۔ کیا آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت یا کہہ لیں کہ وصال فرمائے 1400 سال ہو گئے ہیں، ایسے ہی ہے۔ تو ابھی تک ہم دیکھتے ہیں ہمیں ہر قسم کی رہنمائی ملتی ہے، اور روز قیامت تک لوگوں کو رہنمائی ملتے رہنی ہے۔ اس لیے آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات جو ہیں وہ جامع ہیں، مکمل ہیں۔ پھر سیرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمہ گیری، ہمہ گیری کہ ہر شعبے میں، چاہے میں پہلے بتایا تھا معاشرتی ہو، معیشت کا ہو، تجارت کا ہو، عبادت کا ہو، کوئی بھی آپ پہلو دیکھ لیں تو آپ کو اس میں آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے، زندگی سے رہنمائی ملے گی۔ آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت بھی کی، عبادت بھی کی، معیشت کو بھی سنبھالا، سیاست بھی کی، ٹھیک ہے نا۔ دوسرے دیکھیں جب وہ لیڈر تھے، فتح مکہ ہوا، اس وقت آپ صلح حدیبیہ کو پڑھ لیں، ٹریٹی سائن جو ہوئی صلح حدیبیہ کے بعد، جو بھی معاملات ہوئے فتح مکہ کے موقع پر، جو بھی ہوا دوسرے لوگوں کے ساتھ، جو بھی لین دین کے معاملات تھے، آپ کو کہا آپ کسی بھی زندگی کے پہلو سے آپ کو رہنمائی مل جائے گی۔ پھر سب سے اہم چیز جو ہے، آقا پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم سے پہلے کم و بیش 1,24,000 پیغمبر آئے، لیکن اب تا قیامت کوئی نبی نہیں آئے گا، یعنی کہ ختم نبوت، مور لگ گئی کہ آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ جی یہ تھا جی دوسرے چیپٹر کا نچوڑ۔ اس میں اب آپ دیکھ لیں کہ کوئی چیز کنفیوژن ہے تو پوچھ لیں، ابھی یہ ہو جائے گا۔ دیکھ لیں جلدی سے ایک دفعہ ہیڈنگ وغیرہ۔ جی جی اس کا جو طالب علم یوٹیوب سے بھی سن رہے ہیں، تو آپ لوگوں نے، اب ٹائم شارٹ ہے، کل کو پیپر ہے، تو آپ نے ہیڈنگز کو یاد کر لینا ہے، ہیڈنگز لازمی یاد کرنی ہے۔ باقی آپ لوگوں کا تقریباً اتنی برین سٹورمنگ ہوگی کہ آپ کوئی بھی ہیڈنگ ہے اس میں اپنی طرف سے اتنا کہ میں نے سمجھا دیا کہ کچھ نہ کچھ مٹیریل لکھ آئیں گے، لیکن اگر ہیڈنگ نہ یاد ہوئی تو آپ نہیں لکھ پائیں گے، اس کو لازمی کریمنگ کر لیں۔ جی نیکسٹ آ جاتے ہیں، ان کو جلدی جلدی سے میں وائنڈ اپ کروں گا، چھوٹے چھوٹے ٹاپک ہیں۔ فرشتوں پر ایمان، تو ملائکہ کا لفظ ملک جمع ہے، اس کا واحد ملک ہے، لام کی زبر ہے مالک، جس کے لغوی میں نہیں قاصد اور پیغام رساں۔ پیغام ملک کا مطلب بھی کیا ہے؟ پیغام پہنچانے والا، ٹھیک ہے۔
اچھا، یہ فرشتوں کے لیے ملائکہ کے علاوہ رسول کا لفظ بھی استعمال ہوا ہے، کیونکہ رسول کا میں نہیں کیا ہے پیغام پہنچانے والا، ابھی پڑھ کے ہیں نا، تو فرشتوں کو رسول بھی کہا جاتا ہے، لفظ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ جی اب فرشتوں پر ایمان آپ کو پہلے بتا دیا، یہ فرشتے کچھ مشہور ہیں، یہ لکھ لیں ابھی، یہ آپ کی بک میں بھی آئی تھنک نہ لکھے ہوں۔ یہ لکھے ہوئے ہیں کچھ، چار لکھے ہوئے ہیں: حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام، حضرت اسرائیل علیہ السلام، حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ اس کے علاوہ کرامن کاتبین لکھیں، اس کے علاوہ منکر نکیر لکھیں۔ یہ ابھی گورنمنٹ نے سلیبس کافی چینج کر دی، یہ چوتھی پانچویں کی بکس میں لکھے ہوئے ہیں یہ فرشتوں کے نام۔ جی ان کی ذمہ داریاں بھی دیکھتے جائیں کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ان کا کیا کام تھا، پیغمبروں تک، انبیاء کرام تک پیغام پہنچاتے تھے، اللہ تعالیٰ کی وحی پہنچاتے تھے، اس کی ذمہ داری کس کی تھی؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام کی۔ حضرت میکائیل علیہ السلام جو ہیں ان کی رزق کو پہنچانے کی اور بارش برسانے کا ان کے ذمہ ہے۔ حضرت جو اسرائیل علیہ السلام ہیں ان کو ملک الموت بھی کہا جاتا ہے، یعنی کہ موت کا فرشتہ، یہ روح قبض کرتے ہیں۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام جو ہیں یہ جی سور پھونکیں گے روز قیامت۔ جی اس کے بعد کرامن کاتبین جو ہیں یہ فرشتے ہیں جو ہمارے شولڈر پر بیٹھے ہیں، یہ وہ والے فرشتے ہیں، ان کا کام ہے جی اچھے اور برے اعمال لکھنا، انسان کے اعمال لکھنا، چاہے وہ اچھے ہیں چاہے برے، لکھنے ہیں۔ اس کے علاوہ منکر نکیر جو ہیں یہ قبر میں آ کر سوال و جواب کریں گے۔ جی اب فرشتوں کی تعداد کے بارے میں اگر دیکھیں تو فرشتوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، بے عدد و حساب ہے، ایگزیکٹ نہیں، کم و بیش والی بھی نہیں، بہت زیادہ ہے۔ جی فرشتوں کی اس کے علاوہ بھی کچھ جو فرشتی ہیں بیٹا، جو اللہ تعالیٰ نے مطلب کہ جو فرشتے مقرر فرمائے ہیں، جن کے ذمہ کام لگا ہے جی، جو سجدے میں ہے وہ تا قیامت تک سجدے میں رہے گا، جو رکوع میں ہے وہ رکوع میں رہے گا، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ تو مشہور فرشتے جو بتا دیے نا، ویسے تو بے دو صاحب ہیں، ان کو جو ڈیوٹی دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ ایک دو اور ذہن میں آئے ہیں، رضوان، ایک فرشتے کا نام ہے رضوان، وہ لکھ لیں۔ رضوان جو ہے جی یہ جنت کے دروگے ہیں، یعنی کہ جو جنت کے دروازے کے چوکیدار ہیں وہ رضوان ہیں، ان کا نام ہے فرشتے کا، ٹھیک ہے؟ یہ اب اس میں فرشتوں پر ایمان لانے کا مقصد دیکھیں، وہ تھوڑی سی ہیرارکی کو سمجھیں کہ انبیاء کرام میں خلیل اللہ جو ہے ہم کلام ہوتے تھے، باقی تو نہیں ہوئے، تو وہی کے دو تین طریقے ہیں، ایک تو چھپکے سے اللہ تعالیٰ کی ذات دل میں ڈال دیتی تھی انبیاء کرام کے، دوسرا جو تھا سب سے اہم جو ہے وہ فرشتوں کے ذریعے بھیجا جاتا تھا، حضرت جبرائیل علیہ السلام کی ڈیوٹی تھی، وہ پیغام لے کر آتے تھے۔ تو اگر ہم فرشتوں پر ایمان نہیں لاتے تو پھر ہم کیسے اس چیز کو مکمل ہم سمجھ پائیں گے کہ قرآن پاک کیسے پہنچا آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک، وہ وہی کیسے پہنچی، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے فرشتوں پر ایمان لانا بھی ضروری ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ کلاس ٹو میں، اور کلاس ٹو میں جی کلاس ٹو میں اس دفعہ بچوں سے اورل کویسچن آیا ہے پیک کی طرف سے کہ فرشتے کون سی مخلوق ہیں؟ نوری مخلوق ہیں، مادی مخلوق نہیں ہے۔ جی اس کے بعد آ جاتی ہیں جی آسمانی کتابیں،
تو आसमानी किताबों को याद करने का मैं तरीका थोड़ा सा एक ट्रिक बताई हुई थी। एक लिखे तुम और जद, तेमीम तुम और जाल दाल जद। देखिए दो याद कर लें, दो आपको खुद ही पता लग जाएंगी। तुम से क्या है जी, ते से तौरात, ते से तौरात हो गया, मीम से मूसा अलैहिस्सलाम, और जद यानी कि जाल से जबूर, और दाद से दाऊद अलैहिस्सलाम, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम। तो पीछे दो रह गई हैं। कुरान मजीद का तो आपको पता ही है कि आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुई, और फिर अंजील है हजरत ईसा पर। ये दो याद कर लेंगे, बाकी दो याद रह जाएंगी, इंजील ईसा अलैहिस्सलाम पर, और तुम और जात से वो ट्रिक से याद कर लेंगे, ये भूलेंगे नहीं आपको, ठीक है ना। अगर एमसी को ये शॉर्ट क्वेश्चन को पूछा गया। जी ये मशहूर किताबें हैं, ये चीज ज़हन में रखिएगा, सिर्फ चार आसमानी किताबें नहीं है, ये चार मशहूर आसमानी किताबें हैं। क्योंकि 1,24,000 पैगंबर आए, उन पर अल्लाह ताला ने किताबें या सहीफे नाज़िल फरमाए हैं। सहीफे छोटी किताब को कहा जाता है, छोटी किताबों के लिए हम सहीफे का लफ्ज इस्तेमाल कर लेते हैं, ठीक है। तो ये चीजें किताबों में यही है कि, और फिर ईमान मुफस्सल में भी पढ़ते हैं आप, अमनत बिल्लाहि व मलाइकातिही व कुतुबिही, कि मैं ईमान लाया किताबों पर, आसमानी किताबों पर, ये जरूरी है। और अल्लाह ताला ने सिर्फ और सिर्फ रसूल ही नहीं भेजे, बल्कि उन पर किताबें भी नाज़िल फरमाई, और यही किताबें हमारी रहनुमाई का जरिया है। वो अंबिया कराम तो वफात पा चुके हैं, अब हमारे पास रहनुमाई का जरिया क्या है? कुरान मजीद है ना। जी अब इसमें बेटा सबसे अहम जो पॉइंट है, सवाल है, ये सीधा सीधा मैं डिस्कस कर दूंगा। आपने फिर बात वही आ गई कि इस्लाम की तैयारी का तरीका क्या होगा। आपने हेडिंग्स याद करनी है, वो लाजमी क्रैमिंग करनी है, रट्टा लगाना है। और दूसरा, जो तालिब इल्म जो हाफिज कुरान है, वो आयात भी हवाला दे सकती हैं, वो भी याद कर लें। और जो तालिब इल्म अब इतनी जल्दी अगर कर सकते हैं, तो वो आयात कुछ का तर्जमा कर लें याद। जी कुरान मजीद की पहली खसूसियत है जी, आखिरी आसमानी किताब है, इससे पहले नाज़िल हुई है सारी, ये आखिरी है। फिर शक व शुबा से बाला तर, सूरतुल बकरा आयत नंबर 2 में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ऐसी किताब है जिसमें कोई शक नहीं। आसान से है ये आयत का तर्जुमा, ये याद कर लें कि ऐसी किताब है जिसमें कोई शक नहीं। फिर महफूज किताब, इसका तो आपने मैटर से याद किया हुआ है। बेशक ये किताब हमने नाज़िल फरमाई और हम इसके निगहबान है। महफूज किताब है, इसकी जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने खुद ली है। फिर कुरान की जुबान अरबी है, और इस वक्त कमो बेश बेटा ये 3 दर्जन से जायद ममालिक का सरकारी जुबान है। जो अरबी है, 3 दर्जन, 3 दर्जन यहाँ पर लिखा हुआ है, लेकिन मेरे ख्याल ख्याल से थोड़े से कम है, 20 से ज्यादा ममालिक है। यहाँ अगर 3 दर्जन करते हैं तो 36 मुल्क बन जाती हैं, कि 36 मुल्कों की कौमी जुबान अरबी है, कौमी जुबान है। हमारी कौमी जुबान क्या है? उर्दू। और उर्दू सिर्फ पाकिस्तान में ही है, और किसी मुल्क में नहीं है कौमी जुबान। तो अरबी देखे कितनी हमागीर है, कि 36 मुल्कों की जुबान जो है सरकारी जुबान है। फिर जामे और आलमगीर किताब, ये जामे और आलमगीर लफ्ज मैंने पहले भी समझाया आपको। जामे का मतलब मुकम्मल है, हर पहलू पे रहनुमाई करती है। फिर आलमगीर है, पूरे आलम के लिए है। ये नहीं है कि जी अब जो गैर मुस्लिम है वो इस किताब को पढ़ेंगे तो उनको रहनुमाई नहीं मिलेगी, उनको भी चीजें सीखने को मिलती हैं। इवन कि आप देख लें कि क्रिश्चियन जो आप अब्रोड चले जाएं, जो बड़ी बड़ी लाइब्रेरी हैं, उन पर सबसे अहम सबसे ऊपर जो किताब का नाम लिखा होता है, कुरान मजीद का लिखा होता है। उन्होंने बहुत सारी चीजें यहाँ से ली हैं, यहूद और नसारा ने। जी आखिरी टॉपिक आ जाता है जी, आखिरत पर ईमान। इसके लिए मेरे पास एक जो शेर इस वक्त जेन में आ रहा है, वो हमारे एक बुजुर्ग गुजरे हैं जिन्होंने राइटिंग की है, पंजाबी लोगों को कुरान पाक आसान लफाज में समझाया है, बाबा बुल्ले शाह। लिख लें अगर है,
کتھے اے سلطان سکندر، کتھے اے سلطان سکندر، موت نہ چھڈے پیر پیغمبر۔ اس شعر میں یہ جو ہمارے اسلاف ہیں یہ رہنمائی دینا چاہ رہے ہیں کہ آخرت جو ہے، کہ موت جو ہے سب کو آنی پر حق ہے، کہ موت تو بادشاہ سکندر کو بھی آئی، انبیاء کرام بھی وفات پا گئے، کوئی بھی نہیں بچا اس چیز کی پکڑ سے، ٹھیک ہے نا۔ تو اب آخرت پر ایمان ہونا ہر انسان کا ضروری ہے۔ آخرت کا لفظی مطلب ہوتا ہے بعد میں آنے والی، کیا جی؟ بعد میں آنے والی، یہ دنیا فنا ہو جانی ہے، اور اس کے بعد کیا ہوگا؟ قیامت آئے گی، وہاں پر کیا ہوگا؟ سزا اور جزا ملے گی، کرامن کاتبین جو اچھے برے مال لکھ رہے ہیں ان کے لیے۔ اسی طرح اس کا جی قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، سورہ الانفطار ہے، آیت نمبر 13 اور 14۔ نیکوں کا لوگ نعمتوں میں ہوں گے اور بدکار جہنم میں۔ جی نیکسٹ چلتے ہیں۔ اسلام میں آخرت کا تصور ہے، یہ سمپل سا ہے کہ یہ زندگی عارضی ہے، ہمارا یہی ہے نا، دائمی ہے، آخرت کی زندگی دائمی ہے۔ اچھے کام کرنے والوں کو جزا ملے گی، برے کام کرنے والوں کو سزا ملے گی۔ تو اس کے بعد ہے کہ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں کہ دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کا ظلم و ستم ہے، ان کو اس کی سزا نہیں ملتی، لیکن قیامت کے دن عدل ہوگا، وہ عدل کا دن ہے۔ اور تیسرا ہمارا جو بلیف ہے کہ جب یہ دنیا کا نظام ختم ہو جائے گا تو دوسرا نظام قائم ہوگا، جہاں پر انسانوں کے اعمال کا حساب کتاب کیا جائے گا، اور پھر اس کو جنت اور دوزخ میں بھیج دیا گیا۔ پھر عقیدہ آخرت کا عقلی مکان کیا ہے؟ عقل کیا، ہم کیا سوچتے ہیں کہ ہم نے اچھے کام کیے، ہمیں اس کی جزا بھی ملے۔ بعض دفعہ لوگوں کو ان کی اچھے کام کی، اچھے اعمال کی جزا نہیں ملتی بلکہ سزا مل جاتی، لیکن روز قیامت کو تو عدل کا دن ہوگا، سب کو اس کا برابر انصاف ملے گا۔ اب سائنس کیا کہتی ہے جی؟ کہتے ہیں سائنس نے یہ بات ثابت کر دی ہے کہ ہم جو بات کرتے ہیں یا چلتے پھرتے ہیں اس کی وجہ سے فضا میں لہریں پیدا ہوتی ہیں۔ سائنس کیا کہتی ہے کہ جب ہم بولتے ہیں یا کچھ بھی کرتے ہیں، جو بات کرتے ہیں یا چلتے پھرتے ہیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ فضا میں لہریں پیدا ہوتی ہیں، ساؤنڈ پیدا ہوتی ہے، ویوز پیدا ہوتی ہیں، اور یہ لہریں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے فضا میں رہتی ہیں۔ کسی شخص کی کوئی حرکت اور کوئی بات کبھی ختم نہیں ہوتی، گویا ہم فضا میں اپنا نامہ اعمال خود لکھ رہے ہیں۔ یہ نظریہ بہت اہم ہے کہ ہر آواز اپنے گرد و پیش میں اپنا اثر چھوڑتی ہے، اور سائنس نے اتنی ترقی کی ہے کہ قدیم زمانے کی آوازیں ریکارڈ کی جا رہی ہیں، البتہ یہ آوازیں فضا میں اتنی گڈ مڈ ہو گئی ہیں کہ ابھی تک ان کو الگ الگ نہیں کیا جا سکا۔ اس کے علاوہ بگ بینگ تھیوری کا ہے کہ یہ زمین ابھی ایکسپینڈ ہو رہی ہے، وسیع ہو رہی ہے، وسعت پا رہی ہے، پھیلتی جا رہی ہے، لیکن قیامت کے دن دوبارہ سے واپس آئے گی۔ اب انسانی زندگی پر اثرات، بیٹا یہ تقریباً اس سے ملتے جلتے اثرات ہوں گے جو قیدہ توحید کے تھے۔ لیکن جب ایک انسان کو پتہ ہے کہ میں نے مر جانا ہے اور مجھ سے پھر روز قیامت رب کی طرف سے کیا سزا اور جزا ملے گی، تو وہ نیکی اور نیکی کی طرف جائے گا اور بدی سے دور رہے گا، بدی سے نفرت کرے گا۔ پھر اس میں شجاعت و بہادری ہوگی جب اس کو ڈر ہی نہیں ہوگا، اس کو پتہ ہے کہ اگر ادھر انصاف نہیں ملا تو روز قیامت مل جائے گا، پھر وہ شجاعت و بہادر ہو جاتا ہے۔ پھر صبر و تحمل آ جاتا ہے کہ اگر اس کے اچھے اعمال کا ادھر اسے اس دنیا میں جزا نہیں مل رہی تو روز قیامت مل جائے گی، ایسے ہی نا، صبر و تحمل آ جائے گا۔ پھر وہ راہ خدا میں مال خرچ کرنے کا جذبہ رکھتا ہے۔ یہ ابھی آپ کو تھوڑی دیر پہلے شعر پڑھایا ہے، سنایا ہے کہ کتنے سلطان سکندر،
یہ بادشاہ سکندر تھا، اس نے پوری دنیا فتح کی، لیکن اس کی وصیت تھی کہ جب میں مر جاؤں تو میرے دونوں ہاتھ کفن سے باہر نکال دینا، تاکہ دنیا والوں کو نصیحت ہو کہ پوری دنیا کو فتح کرنے والا خالی ہاتھ جا رہا ہے، لیکن ساتھ وہ کیا لے کے گیا؟ اپنے اعمال۔ تو جب آپ کو پتہ ہے، یقین ہے کہ ایک دن مر جانا، تو ہم نے مال و متاع اکٹھا کر کے کیا کرنا ہے؟ کیونکہ مر جانا ہے، ادھر ہم اربوں روپے لگا دیں، ادھر رکھ لیں اکٹھے کر کے، موت آ جائے تو وہ اربے روپے ہمارے کس کام کا؟ تو پھر کیا ہوتا ہے، اس کو اس کے اندر جو آخرت پر یقین رکھتا ہے، اس میں مال خرچ کرنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، وہ جو پیسہ ہے وہ غریبوں میں بانٹتا ہے۔ پھر احساس ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ انسانوں کے حقوق پورے کرتا ہے، ماں باپ کے حقوق پورے کرتا ہے، کہ کل کو مجھ سے جواب ہوں گے، پوچھا جائے گا، سوال و جواب ہوں گے۔ ہاں بھائی، آپ کو بتایا گیا تھا کہ یہ ماں باپ کے حقوق ہیں، آپ نے پورے کیے، یہ اولاد کے حقوق تھے، یہ آپ نے پورے کیے، یہ آپ کے رشتہ داروں کے حقوق تھے، یہ آپ نے پورے کیے، یہ آپ کے ہمسایوں کے حقوق تھے، آپ نے پورے کیے، آپ کو سچ بولنے کا حکم تھا، آپ نے وہ کیا کہ یہ جھوٹ کیوں بولا؟ یہ ساری چیز، یہ جس انسان میں عقیدہ آخرت داخل ہو جائے، یہ ایمان داخل ہو جائے، تو وہ پھر ذمہ دار ہو جاتا ہے کہ نہیں، اگر ادھر نہیں میں نے جو جواب دیا، ادھر جھوٹ بول کے بچ بھی گیا تو ادھر پھانسی جانا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو ذمہ دار ہو جاتا ہے۔ جی یہ چیپٹر ختم ہو گیا ہے میرے خیال میں، اس میں یہی چیزیں ہیں۔ تو اب تقریباً آپ کے 2.5 سوال، پونے 3 سوال کمپلیٹ ہو چکے ہیں۔ جی یہ چیپٹر نمبر 2 میں یہی چیزیں تھیں، سیدھا سیدھا۔ جی اس کے بعد آ جاتا ہے، یہ حج کے معنی، مفہوم و آداب ہیں، اور اس کے بعد جمع و تدوین قرآن کے مختلف ادوار پر تفصیل سے روشنی ڈالیں۔ یہ میں کروانا چاہوں گا آپ لوگوں کو، کیونکہ آپ نے میٹرک میں نے یہ کروایا ہوا ہے یہ سوال۔ حج کے معنی، مفہوم، یہ سارے آداب مناسک، یہ کافی لینتھی ہو جائے گا، اگر آپ کہیں گے تو اینڈ پر پھر میں پڑھا دوں گا بعد میں، ابھی آپ کے پاس ٹائم تھوڑا ہے۔ تو اس میں آپ نیکسٹ کویشچن کر لیں، جمع و تدوین کے تدوین قرآن، یہ کون سا چیپٹر ہے دیکھیں ذرا؟ جی یہ تعارف قرآن کا چیپٹر نمبر 4 ہے۔ جی سب سے پہلے لفظ قرآن کو ہی دیکھتے ہیں، قرآن کا مطلب کیا ہے؟ پڑھنا، بار بار پڑھنا، ٹھیک ہے نا، کہ رات سے لفظ نکلا ہے۔ تو یہ سب سے پہلے اس کی خصوصیت ہے، جی قرآن پاک الہامی کتاب ہے۔ قرآن مجید کے دوسرے نام بھی، جو اور بھی بہت سے نام ہیں، جو اہم نام ہے، چند ایک اہم نام، وہ ہیں جی الکتاب، خاص کتاب یعنی اللہ تعالیٰ کی کتاب۔ پھر فرقان ہے، حق و باطل میں فرق کرتی ہے، سچ اور جھوٹ میں، سچے اور جھوٹے میں۔ پھر نور، یہ دو مختلف نام ہے۔ شفا، بیماریاں دور کرتی ہے۔ تذکرہ، یعنی کہ نصیحت کرتی ہے۔ العلم، سراپا علم و حکمت ہے۔ البیان، واضح کتاب جس کی بات میں ابہام یا شک و شبہ نہیں۔ پھر قرآنی اصطلاحات ہیں جن کے بارے میں ہمیں واقفیت ہونا ضروری ہے۔ جی قرآنی اصطلاحات میں سب سے پہلے بیٹا آپ کے پاس لفظ آیت لکھ لیں۔ جی آیت کے لغوی معنی علامت اور نشانی ہے۔ آیت کے لغوی معنی علامت اور نشانی ہے۔ تو اس کو گول دائرہ لگا ہوتا ہے، جب بھی کوئی آیت ختم ہوتی ہے اس کے اینڈ پر گول دائرہ سے ایک چھوٹا سا زیرو کی طرح کا لگا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور آیت کے بعد پھر اس گول دائرے کے اندر دائرے تک کے حصے کے ایک آیت کہتے ہیں، اور دائروں میں پھر ہم نمبر لگائے ہوتے ہیں، 1 2 3، ایسے نا اس دائرے میں چھوٹا سا نمبر لگا ہوتا ہے گول دائرے میں، اس سے پتہ لگتا ہے کہ کون سی آیت ہے۔ پھر اس کے بعد آ جاتی ہے سورہ۔ سورہ کا لفظ سور سے نکلا ہے، سین واو رے سے، سور سے نکلا ہے، بنا ہے،
जिसके मानी है फसील, शहर, पनाह और पनाह। जी फसील जो है ना बेटा, जो शहर देखे ना, इसमें क्या कहा, फसील, शहर, पनाह। जो फसील होती है एक शहर को दूसरे शहर से अलग करती है कि जी ये उकाड़ा है, ये नाला है, ये लाहौर है, एक बाउंड्री लाइन होती है। इसी तरह एक सूरत दूसरी सूरत को अलग करती है, कि उनका टॉपिक जो है ना, उन्वान मुख्तलिफ होता है। जैसे सूरह यूसुफ है, वो टॉपिक ही कुछ और है। सूरह मरियम है, सूरतुल निसा है। हर आयत का कोई ना कोई टॉपिक डिफरेंट है। जी जैसे आपको सूरतुल इखलास का बताया है। सूरह इखलास का टॉपिक क्या है? अकीदा तौहीद। सूरह इखलास का क्या टॉपिक है? अकीदा तौहीद ही है ना, कि जात सिफात और उस चीज का क्लैरिफाई किया है शिरक को खत्म करने के लिए। तो उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, और इस पाकिस्तान में, सॉरी, कुरान पाक में 114 सूरतें हैं। फिर पारे और रकू का अगला क्या है जी इस्तिलाहात में? पारे और रकू। कुरान हकीम को सूरतों और आयात में अल्लाह ताला ने खुद तकसीम किया है, लेकिन बाद में उलमा ने कुरान मजीद को 30 बराबर हिस्सों में तकसीम कर दिया, जिनमें से हर हिस्सा को पारा या जुज कहा जाता है। और फिर हर पारे के कुछ हिस्से, छोटे छोटे पार्ट किए हैं, जिनको क्या कहा जाता है? रुकू। अब ये देख लें कि ये शॉर्ट क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, कि सूरतें और आयात किसने तकसीम की हैं? अल्लाह ताला की जात ने खुद की हैं। लेकिन जो पारे और रुकू है, ये किन्होंने किए हैं? उलमा कराम ने। जी उसके बाद मंजल आ जाती है। मंजल क्यों ये भी तकसीम की गई है? और ये इसलिए की है कि जिनको कुरान पाक की तिलावत का शौक है, तो वो पूरे हफ्ते में उसको पढ़ लें। तो इसलिए उसके 7 हिस्से कर दिए गए हैं। उनको क्या कहा जाता है? मंजल। अब मंजिलों के बारे में है जी, ये लिखा हुआ है, ये आपकी बुक में ही, इससे अच्छे से क्रैमिंग कर लीजिएगा, कि सूरत फातिहा से सूरत नसा के आखिर तक ये पहली मंजिल है। फिर दूसरी है सूरत मायदा से सूरत तौबा के आखिर तक। तीसरी है जी सूरह यूनुस से सूरत नहल के आखिर तक। फिर चौथी है जी सूरत बनी इसराइल से सूरतुल फुरकान के आखिर तक। पांचवी सूरतुल शोरा से सूरह यासीन के आखिर तक। छठी सूरतुल सिफात से सूरतुल हिजरात के आखिर तक। और सातवीं है सूरह कौफ से सूरह कुरान के आखिर तक। अब आ जाती हैं नेक्स्ट जी मक्की और मदनी सूरतें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाइसत के बाद 13 साल मक्का मुअज्जमा में और 10 साल मदीना में मुनव्वरा में गुजरे। आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना में चले गए थे। 13 साल मक्का में गुजरे और 10 साल मदीना में। अब क्या हुआ कि जो मक्का में नाज़िल हुई सूरतें, उनको कहा जाता है मक्की सूरतें, और जो मदीना में नाज़िल हुई उनको मदनी सूरतें कहा जाता है। मक्की सूरतों की तादाद 86 है, और टोटल 114 है। जो बाकी बच जाती हैं वो मदनी है। मदनी सूरतें जो हैं जी, ये जो वो सूरतें जो पूरी या उनका अक्सर हिस्सा हिजरत के बाद नाज़िल हुआ, मदनी सूरतें कहलाती हैं। इनकी तादाद 28 है। मक्का मुअज़्ज़मा में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन लोगों को इस्लाम की दावत दी, वो शिरक में मुब्तला थे और सालतों आग पर यकीन रखते थे। इसलिए मक्की सूरतों में ज़्यादातर अकायद का बयान है। जो मक्की सूरतें हैं उसमें क्या है? अकायद के बारे में ज़्यादा डिस्कस किया गया है। मक्का के लोग अपनी फसाद बलागत, अदबी शोरा, काबिलियत पर फख्र करते थे। इसलिए इस सूरतों में ऐसा अदबी असलूब इख्तियार किया गया कि जिसकी मिसाल लाने से अरब के तमाम शायर और अदीब आजज आ गए। यानी कि इस जो मक्की सूरतें हैं वो ज़्यादातर किस्में अकायद पर, ईमान पर मबनी है। ठीक है। और जो मदनी सूरतें हैं, जब एक मुसलमानों की तादाद बढ़ गई, तो वहां पर इस्लामी निज़ाम, हुकूमत को कैसे चलाना है, माशी, मशरती, सियासी और अखलाकी मसाइल जो हैं, मदनी सूरतों में उन चीज़ों के बारे में डिस्कस किया गया है। ठीक हो गया। अब आ जाता है जमा और तदवीन, जो अहम सवाल है, जो आपके पेपर में भी आया है, कि कुरान पाक को जमा और तदवीन कैसे किया गया। तो कुरान पाक अजीज तलबा कराम, ये थोड़ा थोड़ा करके तकरीबन 23 साल के अरसे में नाजल हुआ। 23 साल लगे।
اور آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جو بعثت ہوئی، بعثت نبوی، وہ 40 سال کی عمر میں ہوئی، تو 23 سال پلس کر لیں قرآن پاک کے نزول کو لگے، یہ 63 سال بنتے ہیں۔ سب سے پہلے طریقہ کیا ہے جی کہ قرآن پاک جو ہمارے پاس یا آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا، وہ کس شکل میں پہنچا؟ وحی کے ذریعے حضرت جبرائیل علیہ السلام پیغام لاتے تھے۔ اب حضرت جبرائیل علیہ السلام یا تو فرشتہ یا پھر انسانی شکل میں آتے تھے، دونوں میں ظاہر ہوتے تھے، پھر غیب سے آواز گوئی کے ذریعے بھی ہوتا تھا۔ آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پر خاص قسم کی کیفیت بھی طاری ہوتی تھی، اس کے بعد غیب سے کلام سنائی دیتا تھا اللہ تعالیٰ کا، ٹھیک ہے۔ اب اس کے بعد آ جاتا ہے جی، جب قرآن پاک کا نزول ہوا تو وہ کس جگہ پر لکھا جاتا، کیسے لکھا جاتا تھا؟ اونٹ کی شانہ کی ہڈی پر، پتھروں کی سلوں پر، کھجور کے پتوں پر۔ اب آ جاتے ہیں نیکسٹ پوائنٹ، جو ہے قرآن حکیم کی ترتیب ہے۔ یہ اکثر بچوں سے میں یہ سوال پوچھتا ہوں لیکن ان کو نہیں پتا ہوتا۔ دیکھیں جی، آپ سارے طالب علم پڑھتے ہیں جی کہ 9th کلاس میں آپ نے انگلش کا سبق بھی ایک پڑھا ہے پہلے ہی، ریڈ ان دا نیم آف دائی لارڈ ہو کریٹڈ فرام بلڈ، ایسے ہی نا، کہ پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے لوتھڑے سے پیدا کیا۔ تو پہلی آیت تو یہ نازل ہوئی ہے، لیکن یہ کہاں پر موجود ہے؟ 30ویں پارے پر۔ اس کا کیا مطلب ہوا کہ قرآن حکیم جو اس وقت ہم پڑھ رہے ہیں سب سے پہلے جی الحمدللہ، تو دونوں باتیں میچ نہیں نہ کر رہی۔ تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ ترتیب نزولی جو ہے وہ اقرا بسم ربک اللہ سے شروع ہوئی ہے، لیکن جو دوسری ترتیب ہے اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ ترتیب توقیفی، ترتیب توقیفی جی۔ اس کے بعد قرآن حکیم کی کتابت، یہ کتابت جو ہے نا بیٹا، سب سے پہلے آپ دیکھ لیں کہ آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دور تھا۔ آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو تھا حفظ قرآن تھا، ایک تو وہ لکھا جاتا تھا پتھروں کی سلوں پر، اور عرب کے لوگ جو تھے ان کی زبان، قومی زبان یا مادری زبان عربی تھی، وہ عربی بولتے تھے، اس لیے وہ ساتھ ساتھ یاد کر لیتے تھے، اس کو حفظ کر لیتے تھے۔ اب اس کے بعد نیکسٹ دور جب آتا ہے عہد صدیقی میں، حضرت کے وصال کے بعد یکا یک بہت سے فتنے اٹھ کھڑے ہوئے، جن میں ایک نبوت کے جھوٹے دعوے داروں کا فتنہ بھی تھا، اور وہ تھے مسلمہ بن کذاب تھا وہ، ٹھیک ہے نا۔ تو مسلمہ بن کذاب، کذاب کہا جاتا ہے جھوٹی نبوت کا دعویٰ کرنے والا، یہ حضرت ابوبکر صدیق کے دور میں ہی یہ فتنہ اٹھ کھڑا ہوا تھا، تو اس لیے پھر وہاں اس دور میں اتنا زیادہ کام نہیں ہوا، ٹھیک ہو گیا، تو ہنگامی حالات رہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جی حضرت جمع قرآن عہد عثمانی، حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں قرآن پاک کو کتاب کی شکل میں لایا گیا، اور یہ اس کے کاتب کون تھے؟ حضرت زید بن ثابت، اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، حضرت عنہ نے قرآن کے ہر نسخے کے ساتھ ایک مستند اور مشہود حافظ و قاری بھی بھیجا، یعنی کہ مختلف جہاں جہاں پر بھی اسلام تھا مختلف صوبوں میں پیغام پہنچایا، اور وہ کتاب جو تھی اس کو دیا گیا اس نسخے کو، کہ باقی اس کے علاوہ جو بھی چیزیں ہیں بے ترتیب ہیں ان کو مسح کر دیا جائے، منسوخ کر دیا جائے، اور یہ والا جو اصل شکل ہے جو کہ تمام صحابہ کرام نے جو موجود تھے، جو حافظ قرآن تھے، انہوں نے پڑھا اس کو، اور جو ہے حضرت زید بن ثابت نے جو لکھا تھا، اور وہ حضرت ابوبکر صدیق کے دور میں ہی کافی زیادہ لکھا جا چکا تھا، اس کی کئی نقلیں کی، ٹھیک ہے نا۔ اس کی جو نسخے تھے وہ تمام صوبوں میں پہنچائے گئے، کہ اس کے علاوہ جو چیزیں ہیں جو تھوڑی بہت پڑھی ہیں جو نسخے، اس کو ختم کر دیا جائے، یہی ایک جامعہ ہے، پورا قرآن پاک جو ہے ایک جامعت کی شکل میں آ چکا ہے، اسی کو اب نیکسٹ چلایا جائے، ٹھیک ہے نا۔
अब कुरान पाक के लिए अहम, एक्सक्यूज मी, जी कुरान पाक के अहम नुकात देख लें। कुरान हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर थोड़ा थोड़ा 23 साल तक नाज़िल हुआ। कुरान हकीम के नुज़ूल का एक खास तरीका था। हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही के बाद कुरान के उस वक्त नाज़िल होने वाले हिस्से को लिखवा देते और लोगों को याद करवा देते थे। और तरीकाकार क्या होता था कि जो नमाज पढ़ी जाती थी दिन में 5 बार, उसमें जो आयात नाज़िल होती थी वही पढ़ दी जाती थी। तो उससे वो क्या होता था, दिन में 5 बार पढ़ने से वो याद हो जाती थी। हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान उस तरतीब से नाज़िल नहीं हुआ जिस तरतीब से आज हमारे पास मौजूद है। क्यों? क्योंकि वो तरतीब नज़ुली थी, ये तरतीब तौक़ीफ़ी है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसाल के बाद हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने मुख्तलिफ तहरीरों और अल्फाज़ किराम की मदद से कुरान को एक किताब की शक्ल में यकजा करवाया। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु की तैयार करवाए हुए नुस्खे की नकलें आम करवाईं। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कुरान को एक जगह जमा किया और हजरत उस्मान गनी ने लोगों को कुरान के एक नुस्खे पर जमा किया। इसलिए दोनों जामिया कुरान कहलाते हैं। जी अब आ जाते हैं कुरान हकीम के असरात। वही हैं जी, इससे पढ़ने से वही चीज़ें बेटा जो है, जो अकीदा तौहीद के असरात हैं या कह लें कि अकीदा आखरत के जो असरात हैं, वही सेम असरात कुरान पाक को पढ़ने से मुरतब होंगे। माशरा बेहतर होगा इनफरादी तौर पर, माशरती तौर पर सब्र कनात पैदा होगी, आजो इंकसारी पैदा होगी। ये सारी वही पॉइंट, वही एक याद कर लें दोनों के, वही आपके इसमें आ जाएंगे जी। उसके अलावा ये मुंतखब आयात हैं, इसको खुद आप देख लीजिएगा एक दफ़ा। ये आयात उसमें ही आनी है आपको, वो शॉर्ट क्वेश्चन में। जी इसके बाद एक रह गया है आपका, अगर सवाल देखा जाए। ये जी इस्लाम में वालदैन और औलाद के हुकूक हैं और एफआई और देसार झूठ, ये लास्ट चैप्टर है, इनको देखते हैं जरा। इसमें हदीसों वाला चैप्टर देखिए कौन सा है। हदीस का जो लुगवी मैनी है ये है जी खबर या बात। इस्लाम में रसालत मआब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल, फेल और तकरीर को हदीस कहते हैं। कौल और फेल का मतलब तो आप जानते हैं कि कौल बात और फेल काम को कहते हैं जी। अब हदीस का तो समझ आ गया होगा कि खबर या बात, और दीनी इस्लाम में क्या है, आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल, फेल और तकरीर। अब जी दूसरा आ जाता है सुन्नत। लुगत में सुन्नत रास्ते, तरीके और तर्ज अमल को कहते हैं। अपने लुगवी मैनी में के एतबार से सुन्नत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तर्ज अमल और काम को कहेंगे। दीनी इस्लाम में सुन्नत से क्या मुराद है? आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तर्ज अमल और काम, उसको कहेंगे। हदीस और सुन्नत में फ़र्क, ये अहम सवाल है 4 क्वेश्चन के लिहाज से। हदीस और सुन्नत में आजकल कोई फ़र्क नहीं किया जाता है। जिस तरह हदीस से हजूर का सल्लम का कौल, फेल और तकरीर मुराद ली जाता है, इसी तरह सुन्नत से भी यही 3 चीज़ें मुराद ली जाती हैं। अलबत्ता पहले ये फ़र्क किया जाता है कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को हदीस और आपके काम को सुन्नत कहा जाता था। मसलन अगर हम ये कहें कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा फजर के फर्जों से पहले 2 रकात नमाज पढ़ी, तो इसका तल्लक आपके अमल से, इसलिए इसे सुन्नत कहलाएगी। और अगर हम कहें कि आपने फजर के फर्जों से पहले 2 रकात नमाज पढ़ने की ताकीद की, तो इसका ताल्लुक आपके कौल से है, अगर आप ने ताकीद की। लेकिन अब इसमें कोई फर्क नहीं किया जाता, इसी तरह इसको लिख लीजिएगा। हदीस की जो दीनी हैसियत है, उसमें सिंपल सा बेटा, आपको ज्यादा डीपली इसमें चीजें लिखनी है, अगर रीड करनी है तो कर लीजिएगा। सिंपल सा कहूंगा, देखें कुरान पाक में है जी नमाज पढ़ने का हुक्म है, ये भी बता दिया गया, इसमें कोई शक नहीं है। रुकू के बारे में भी जिक्र है, सजदे के बारे में भी जिक्र है। लेकिन वो अमली तौर पर कैसे होगा? पहले सजदा करना है कि रुकू करना है? पहले क्याम करना है कि रुकू करना है? ठीक है ना? तरतीब नहीं है। कुरान पाक में सजदे का भी जिक्र है, रुकू का भी जिक्र है, क्याम का भी जिक्र है। तो वो हमें किस चीज से मिलेगा? हदीसों से।
आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से ही रहनुमाई मिलेगी। ठीक है ना, यही हदीस की अहमियत है। फिर पहले जो चैप्टर में हमने पढ़ा है कि जिसने आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की उसने अल्लाह ताला की इताअत की, और अल्लाह ताला की इताअत की उसने, जिसने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की। जी, जिस तरह ये सूरह अल इमरान में है, कह दीजिएगा कि कह दीजिए अगर तुम अल्लाह ताला से मोहब्बत करते हो तो मेरी पैरवी करो, यानी कि आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करो। या आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म है कि लोगों को कहें कि अगर वो अल्लाह से मोहब्बत करते हैं तो फिर मेरी यानी कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करनी है। इसका हुक्म अल्लाह ताला ने दिया है कि लोगों को ये कहें, आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। फिर ये सूरत निसा आयत नंबर 80 आ गई, जिसका पहले जिक्र हो रहा, जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह ताला की अताअत की। जी, अब इसकी क्या है जी, अंबिया को कभी बुरे ख्यालात नहीं आते थे। इंसान को को बुराई की तरफ माइल करने वाली वो ताकतें होती हैं, जो एक इंसान का अपना नफ्स और दूसरा शैतान। यानी कि इंसान को बुराई की तरफ कौन माइल करता था? इंसान की सोच। ठीक है ना, दो ताकतें, इंसान का अपना नफ्स और दूसरा शैतान, दो चीजें करती हैं। लेकिन अंबिया कराम को क्या था? कोई भी चीज बुराई की तरफ माइल नहीं करती थी। फिर अंबिया कराम में गुफ्तगू की सच्चाई थी कि जो, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं हदीस, वो आप आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल है। तो कौल में पहले हमने पढ़ा कि ख्यालात की पाकी होती थी, और दूसरा क्या है जी, गुफ्तगू की सच्चाई होती थी। क्यों? क्योंकि सूरह नजम नजम आयत नंबर 3 और 4 में है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ख्वाहिशात से नहीं बोलते, बल्कि ये अल्लाह का हुक्म है जो आपकी तरफ भेजा गया है। अमल की सदाकत, ये बेटा आप 9th क्लास में या 10th क्लास में है कि हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से पूछा कि आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बारे में कहाँ से पढ़ें, कैसे पढ़ें, तो या कुरान पाक को सॉरी कैसे समझें, इस तरीके से सवाल पूछा गया। तो हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि आप आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को अगर देखना चाहती हैं तो कुरान पाक को पढ़ लें, दोनों एक ही चीजें हैं। ठीक है ना। तो अब वो इसके अलावा जो है, आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाजों के कात खुद मुकर्रर फरमाए, खुद नमाज पढ़कर दिखाई और लोगों से कहा नमाज के बारे में। अमल की बात हो रही ना, इस तरह नमाज पढ़ो जैसे तुमने मुझको नमाज पढ़ते देखा है। मैं साइड से चला लूं। हदीस की हिफाजत, किताबत हदीस का आगाज है इसमें जी। ये ज़हूर इस्लाम के वक्त अरबों में लिखने पढ़ने का रिवाज बहुत कम था। कम लोग ज्यादातर अपने हाफजों पर एतमाद करते थे कि याद कर लेते थे चीजें। अरबों के हाफजे बहुत मशहूर थे, उन्होंने इन्हें लंबे लंबे कसीदे और खुतबे एक ही बार सुनकर याद हो जाते। लेकिन नज़ूल कुरान के साथ ही हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी किताबत की तरफ तवज्जो फरमाई। बाद में गज़वा बदर के कैदियों के जरिए मुसलमानों के बच्चों को पढ़ना लिखना सिखाने का एहतमाम किया। आप वसल्लम का इरशाद था, क्या जी, मेरी बातें ना लिखा करो, जिसने कुरान के अलावा कोई और चीज लिखी वो मिटा दे। मेरी हदीस बेशक लोगों तक पहुंचाओ, जिसने जानबूझकर मेरी तरफ गलत बात मंसूब की उसने अपना ठिकाना दोजख में बना लिया। लेकिन जब कुरान का खासा हिस्सा मुकम्मल हो गया और बहुत से साहबा ने उसे हिफज कर लिया और ये खतरा ना रहा कि कुरान और हदीस आपस में खलत हो जाएंगे, तो आपने अहादीस लिखने की इजाजत दी और फरमाया इल्म को लिख कर महफूज कर लिया करो। औहदे नबी में किताबत हदीस कैसी होती थी? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ाते खुद कई चीजें लिखवाई। हिजरत मदीना के फौरन बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना के मुख्तलिफ कबाइल के दरमियान एक मुआहदा कराया जो मसाके मदीना के नाम से मशहूर है। 47 दफात पर मुश्तमल ये दस्तावेजात दुनिया का पहला तहरीरी दस्तूर है, मिसाके मदीना। और ये पहली रिटर्न जो है ना बेटा तहरीर थी, दफात जो आइन कह लें। हदीबिया के बाद मुसलमानों पर मुसलमानों मकाम हदीबिया के मुकाम पर मुसलमानों और मुश्किन के दरमियान जो मायदा हुआ वो भी तहरीरी शक्ल में था, जिसको सुलह हदीबिया कहा जाता है। आप पढ़ चुके हैं कि हजरत अब्दुल्ला बिन उमरू बिन अल आस रज़ी अल्लाह तआला ने बकायदा आपके सामने बैठकर आपकी इजाजत से आपके अकवाल कलम बंद करते थे। इनके अलावा कई सहाबा कराम ने हदीस पर
نبی پر مشتمل صحیفے تیار کیے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک صحیفہ تھا جس میں قصاص اور دیت کے وغیرہ کے احکامات تھے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور سیرت سے متعلق بہت سا مواد تختیوں پر تحریر کیا. یہ آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہیں یہ چیزیں. جی اس کے بعد تدوین حدیث کا دوسرا دور ہے. اگرچہ پہلی صدی ہجری میں حدیث کی کتاب شروع ہو گئی تھی لیکن عربوں کی قدیم روایات کا یہ اثر ابھی تک باقی تھا کہ وہ حافظے یا زیادہ اعتماد کرتے تھے. یعنی کہ آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے پہلے بھی لوگ کیا کرتے تھے, یاد کرنا مناسب سمجھتے تھے کہ ان کو عربی یاد رہتی تھی لیکن کم تھا. لیکن دوسرے دور میں بھی جو ہے اتنا کام نہ ہوا. پھر جو آپ حدیث ازبر کرتے اور انہیں دہراتے رہتے تھے. اس دور میں حدیث کی کوئی ایک جامعہ کتاب تیار کرنا ممکن بھی نہیں تھی کیونکہ کوئی ایک آدمی ایسا نہیں تھا جو 23 سال کے پورے عرصے میں ہر وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہا ہو. صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگیں بھی لڑی, ٹھیک ہے نا, اس کے بعد غزوات ہوئے, پھر ہر وقت کوئی نہ کوئی 23 سال میں کوئی شخص ایسا نہیں تھا کہ جو ہر وقت پاس رہا ہو, جنہوں نے ہر عمل کو دیکھا. کبھی کوئی ہوتا تھا, کبھی کوئی صحابہ کرام ہوتے تھے پاس, ٹھیک ہے نا. اب اس کے بعد تیسرے دور میں تابعین کے بعد آنے والی نسلوں کے لیے حدیث کی زیادہ جامع کتابیں مرتب کرنا نسبتاً آسان ہو گیا کیونکہ ایک آدمی کئی استادوں سے حدیث سن کر جمع کر لیتا اور اس طرح اس کے پاس متعدد لوگوں کا علم جمع ہو گیا. جو آپ کا دوسرا دور تھا اس میں کیا تھا کہ جو تابعین تھے, جو صحابہ کرام کے تابع تھے, جو ان سے پڑھ رہے تھے, تو انہوں نے وہ جو ان سے جو علم ملتا تھا اس کو لکھ لیتے تھے. اور جو تیسرا دور تھا اس میں احادیث کو کتابوں کی شکل دے دی گئی اور اس میں سب سے اہم تھی صحائح ستہ. اصل ٹاپک کی طرف اب ہم آئے ہیں. صحائح ستہ یہ بیٹا چھ حدیثوں کی کتابیں ہیں, ٹھیک ہے نا, جس میں پہلی ہے الجامع الصحیح. اس کتاب کو صحیح بخاری بھی کہتے ہیں. یہ امام محمد بن اسماعیل بخاری کی تالیف ہے. یہ صحابہ کرام کا نام پوچھا جا سکتا ہے. پھر ہے صحیح مسلم, یہ امام مسلم بن حجاج کشیری کی تالیف ہے. پھر جامعہ ترمذی ہے, امام ابو عیسیٰ محمد بن عیسیٰ الترمذی کی تالیف ہے. اس کے بعد سنن ابن داؤد ہے, امام ابو داؤد سلمان بن اشد کی تالیف ہے. پھر سنن نسائی ہے, یہ امام ابو عبد الرحمن احمد بن علی نسائی کی تالیف ہے. اس کے بعد سنن ابن ماجہ ہے, یہ ابو عبداللہ محمد بن یزید ابن ماجہ کی تالیف ہے. اس کے بعد اصول اربع آ جاتی ہے, یہ بھی حدیثوں کی کتابیں ہیں. اصول اربع سے مراد فقہ جعفریہ کی حدیث کی 4 مستند کتابیں ہیں. اصول اصل کی جمع ہے اور اربع کا معنی ہے 4, یعنی کہ 4 اصل کتابیں جو فقہ جعفریہ میں ہیں. الکافی ہے, یہ ابو جعفر محمد بن یعقوب کی تالیف ہے. ملا یا سرل نکیہ, یہ ابو جعفر محمد بن علی بن بابویہ کمی کی تالیف ہے. الاستصبار, اس کا جو رائٹر ہے وہ نہیں لکھے ہوئے. پھر تہذیب الاحکام ہے, یہ دونوں کتابیں الاستصبار اور تہذیب الاحکام, یہ دونوں کتابیں ابو جعفر بن الحسن کی تالیف ہیں. جی منتخب احادیث جو ہیں یہ پہلے بھی آپ نے کی ہوئی ہیں 9th-10th کلاس میں. انما الاعمال بالنیات ہی, کہ بے شک مال کا دار مدار نیتوں پر ہے اور بے شک انسان وہی کچھ پائے گا جو اس نے نیت کی ہے. اس کے علاوہ دوسری ہے, بے شک مجھے اس خاطر رسول بنا کر بھیجا گیا تاکہ میں اعلیٰ اخلاق کی تکمیل کروں. تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک ایماندار نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اسے اب اس کے والدین اور اولاد اور سب لوگوں سے بڑھ کر محبوب نہ ہو جاؤں. پھر اس کے بعد تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے وہ چیز پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. یہ مشہور حدیثیں ہیں. مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں. ملنا یرحم, ہاں جی یہ بھی 10th کلاس میں آپ نے کی. جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا اللہ تعالیٰ اس پر رحم نہیں فرمائے گا. یہ کچھ اور ہے, یہ ان کو ریڈنگ کر لیجیے گا اچھے طریقے سے. یہی چیزیں ہیں اس میں. اب آپ کو کتابوں کے نام اور حدیثیں کی تدوین وغیرہ کا کنسیپٹ مل چکا ہوگا. یہ اصل میں اس لیے ریویژن کروائی ہے تو ٹائم تھوڑا تھا.
ये इतने काफ़ी हैं। इसमें के अलावा इस्लाम में वालिदैन और औलाद के हकूक़ और फ़राइज़ पर तफसील से बहस करें। ये औलाद के हकूक़ और फ़राइज़ बेटा आप पहले भी पढ़ते आ रही हैं सारी चीज़ें। अगर कहती हैं तो मैं करवा देता हूँ, नहीं तो मेरे ख्याल में इतना काफ़ी है आपके लिए। ये रिवीजन क्लास थी, तो आज के लिए इतना काफ़ी। उम्मीद है कि इससे आपको काफ़ी इस्तेफादा हो जाएगा। जो तालिब इल्म यूट्यूब के ज़रिए ये रिवीजन क्लास थोड़ी सी अटेंड कर रहे हैं, उनके लिए भी, उनसे भी ये दरख्वास्त है कि वो दुआ में याद रखें। और इंशाल्लाह नेक्स्ट से थोड़ा सा इसका प्रॉपर ही जो लेक्चर हैं वो अपलोड किए जाएंगे। नेक्स्ट सेमेस्टर के जो होंगे, सेकंड सेमेस्टर के, वो थोड़ा थोड़ा करके हर टॉपिक को अच्छे तरीके से डिस्कस इंशाल्लाह किया जाएगा। वमा अलैना इल्लल बलाग।